بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي احمدك اللهم يا مجيب كل سائل والصلاة والسلام على من هو افضل الوسائل وعلى آله وأصحابه ذوي الفضائل أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خیر الخلق کلہم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و تم برہانہ و اعظم شانہ کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے قسام قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد وارثان منبر و محراب ارباب فکر و دانش نہایت ہی معزز و محتشم حضرات و خواتین سامعین و ناظرین رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے ادارہ صلاح مستقیم پاکستان کے زیر اہتمام گوجرانوالہ کی سرزمین پر ہم سب کو 15ویں سالانہ فہم دین کورس میں شرکت کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. رب ذوالجلال کا کروڑوں بار شکر ہے ہمیں یہ تاریخی اور فقید المثال کورس منعقد کرنے کی توفیق عطا فرمائی ہے. آج اس کورس میں ہماری گفتگو کا موضوع ہے وسیلہ قرآن و سنت کی روشنی میں. میری دعا ہے رب ذوالجلال ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے اور قرآن و سنت کے ابلاغ و تبلیغ اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دیگر موضوعات کی طرح یہ موضوع بھی اتنے بڑے اجتماع میں بیان کرنے کا مقصد یہ ہے احقاق حق ہو جائے اور اتمام حجت ہو جائے. ہم کسی کو کوسنا نہیں چاہتے, ہم قرآن و سنت کے دلائل سے لوگوں کا شک دور کرنا چاہتے ہیں. اگر ایک شخص بھی قرآن و سنت کی آواز کو سن کر راہ راست پہ آ گیا تو یہ اتنا بڑا صدقہ ہے کہ جس کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا. اس واسطے گفتگو کے آغاز میں ہی جن لوگوں کا پہلے ہی اس موضوع سے مکمل اتفاق ہے
उनके तो नूर नाला नूर अहवाल के लिए ये बयान किया जा रहा है। और अगर किसी का इस बारे में वो तजब्जुब का शिकार है या उसे कोई शक है तो वो गैर जानिबदार होकर हर किस्म के तासुबात को हटाकर कुरान सुन्नत के इस पैगाम को सुने। और रब्बे जुल जलाल की रहमतों का नजूल भी हो रहा है खालिक़े कायनात जल्ला जलालहू के फजल व करम से और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह इनायत से। मुझे उम्मीद है कि उस शख्स के हाल से बाहर निकलने से पहले उसका हाल तब्दील हो चुका होगा। इंशाअल्लाह पूरी दुनिया में इंटरनेट के जरिए और चैनल्स के जरिए ये पैगाम जहां जहां तक जाएगा अल्लाह के फजल से अल्लाह इस पर अपनी तरफ से बहुत दूरस असरात मुरतब फरमाएगा। उससे उम्मीद है कि वो अपनी तरफ से अंदाज को निखार अता फरमाए, बयान को सोज अता फरमाए और उसलूब को तासीर अता फरमाए ताकि हम अपना कारवाने सुखन शहर शफात नगर मदीना शरीफ की तरफ रवाना कर सकें। मैंने कुरान मजीद बुरहान रशीद की सूरह मायदा की आयत नंबर 35 आपके सामने तिलावत की है। खालिक़े कायनात जल्ला जलालहू ने कुरान मजीद बुरहान रशीद में ईमान वालों को खिताब करते हुए ये फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों, इत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, वब्तहू इलैहिल वसीला, और उसकी तरफ वसीला ढूंढो, वजाहिदू फी सबीलिही, और उसके रस्ते में जिहाद करो, लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम फलाह पा जाओ। कुरान मजीद के कुछ अहकाम इंसानियत के नाम है मुतलकन और कुछ अहकाम ईमान वालों के लिए। मुतलकन इंसानों को यह हुक्म है कि वो इस दीन इस्लाम को कबूल करें और जो कबूल कर चुके हैं ये उनके लिए हुक्म है कि वो रब्बे जुल जलाल से डरें और खालिक़े कायनात जल्ला जलालहू की जात की तरफ वसीला ढूंढें और वसीले की तलाश करें। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ये ईमान वालों को बतौर खास खिताब है और ये मामूली सा लकब नहीं। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह ताला अनु कहते हैं, मैंने तौरात का मुताला किया तो रब्बे जुल जलाल ने यहूद को जितनी बार भी खिताब किया है कि तुमने ये करना है तुमने वो करना है तो एक बार भी अल्लाह ने उनको या अय्युहल्लज़ीना आमनू नहीं फरमाया। खालिक़े कायनात ने जब भी उनसे गुफ्तगू की तो ये कहा, या अय्युहल मसाकीन, ए मिस्कीनों, तुम पर यह चीज लाजिम कर दी गई है। तो हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु कहने लगे, हमारे रब का हम पे करम कितना है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत के सदके खालिक़े कायनात जल्ला जलालहू ने कुरान मजीद में 88 मरतबा हमें या अय्युहल्लज़ीना आमनू कह के खिताब फरमाया है। और ये इस लिहाज से बड़ी अहम बात है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए मोमिनीन। तो इब्ने अब्बास कहने लगे कि रब्बे जुल जलाल ने हमें अपने नाम से आवाज दी है, क्योंकि मोमिन तो अल्लाह का अपना नाम है, अल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर। रब इस उम्मत से जब बात करता है तो इनको अपना नाम देकर कि मेरे नाम वालो मोमिनीन, तुम्हारे लिए ये हुक्म है। तो हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु कहने लगे, जिसने दुनिया में 88 मरतबा हमें अपना नाम देकर हमारी शान बढ़ाई है तो उम्मीद है कि आखिरत में भी इंशाल्लाह कर्म फरमाएगा। तो उस मुकद्दस नाम के साथ बात को शुरू किया और लकब के साथ, ए ईमान वालों, जिनके ईमान हासिल हो चुका है, मोमिनीन हो, इत्तकुल्ला, रब से डरो, वब्तहू इलैहिल वसीला, और उसकी तरफ वसीला की तलाश करो। वसीला क्या होता है इस सिलसिला में हम मोतबर तफासीर से इस बात को बयान करते हैं ताकि किसी को शक ना रहे। कोई ये ना कहे कि अपनी तरफ से वसीले का माना कोई घड़ लिया था और उसको बयान किया। ये तफसीर इब्ने कसीर की जिल्द नंबर 2 है और हाफिज इब्ने कसीर मुखालफीन के नजदीक भी बड़ी मोतमद और मुस्तनद शख्सियत है।
جو جلد نمبر دو کے صفحہ نمبر 55 پر اس آیت کی تفسیر میں ابن کثیر نے وسیلہ کا معنی کیا کیا؟ الوسیلہ تو ہی اللتی یتوصل بها الى تحصیل المقصود، وسیلہ اس چیز کو کہا جاتا ہے کہ جس کے ذریعے سے مقصود کو حاصل کیا جائے۔ الوسیلہ تو ہی اللتی یتوصل بها الى تحصیل المقصود، وسیلہ وہ چیز ہے کہ جس کے ذریعے سے مقصود کو حاصل کیا جائے۔ اور ساتھ یہ بھی بیان کر دیا کہ وسیلے کا ایک اور معنی بھی ہے جو یہاں اس وقت مراد نہیں۔ والوسیلہ تو ایدن اعلی منزلہ فی الجنہ وہی منزلہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وسیلہ جنت کے ایک نہایت بلند ترین مقام کو بھی کہا جاتا ہے، اور وہ جنت میں ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام و مرتبہ ہے، جو سارے نبیوں کے اوپر اور عرش سے نیچے مقام ہے، اس مقام کو بھی وسیلہ سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ اذان کے بعد دعا میں کہتے آتے محمد ان الوسیلہ، تو وہ وسیلہ کا لفظ جو ہے یہی لفظ ہے، مگر وہاں پر معنی وہ جنت کا مقام ہے، لیکن یہاں پر جو کہا گیا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ، تو اس وسیلہ سے مراد وہ چیز ہے، وہ ذات ہے کہ جس کے ذریعے سے مقصود کو حاصل کیا جا سکے، جس کا سہارا لیا جائے، جس کے آسرے سے، جس کی وساطت سے اپنی جو اس کی اپنا مقصود ہے اور اس کی جو غایت ہے وہاں تک پہنچنے میں انسان کامیاب ہو جائے۔ وسیلہ کا ایک جو انداز ہے اس میں لوگوں کا اختلاف نہیں، وہ وسیلہ ہے اعمال فاضلہ کا، اعمال صالحہ کا۔ مثلا رب کا قرب پانے کے لیے نماز پڑھنا، یہ بھی ایک وسیلہ ہے۔ رب ذوالجلال کے قرب کے حصول کے لیے روزہ رکھنا، یہ بھی ایک وسیلہ ہے۔ اس میں کسی کا اختلاف نہیں، اس وسیلے کو سب مانتے ہیں، لیکن ہمارا موضوع جو آج ہے وہ ہے ذوات فاضلہ کا وسیلہ، کہ کچھ ذوات ایسی ہیں جو رب کو بڑی پیاری ہیں، اور خالق کائنات جل جلالہ کو جب ان ذوات کا وسیلہ پیش کیا جائے تو خالق کائنات ان کی عزت کی وجہ سے وسیلہ پیش کرنے والے پر اپنا کرم نازل فرما دیتا ہے۔ یہ وسیلہ ذوات فاضلہ کا وسیلہ، کہ کچھ ذوات ایسی ہیں کہ جن ذوات کا نام رب ذوالجلال کے دربار میں بڑا عزت والا نام ہے، عام لوگوں سے کہیں اونچا ان کا مقام ہے، اور جب ان کے ذریعے سے، ان کی وساطت سے کوئی اپنی اپلیکیشن رب ذوالجلال کے دربار کی طرف بھیجتا ہے تو خالق کائنات اپنے ان بندوں کی عزت کی وجہ سے اور ان بندوں کے مقام کی وجہ سے، یہ نہیں کہ ان کے روب کی وجہ سے یا ان کے کسی دباؤ کی وجہ سے، نہیں، ان بندوں کی عزت کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی اوروں پہ بھی کرم فرما دیتا ہے۔ یہ قرآن مجید کی پہلی آیت کریمہ ہے جہاں لفظ وسیلہ کا خود استعمال ہوا، اور آگے اس کی مختصر سی تشریح میں نے ابن کثیر سے پیش کی۔ دوسرے نمبر پر وسیلہ کے موضوع پر جو آیت میں پڑھنا چاہتا ہوں وہ مشہور آیت پہلے پارے کی آپ سب کو آتی ہے کہ خالق کائنات جل جلالہ نے جس وقت فرشتوں سے مشورہ کیا، وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً، یاد کرو وہ وقت جب تمہارا رب فرشتوں کو کہہ رہا تھا کہ میں زمین میں خلیفہ بنانے والا ہوں۔ فرشتوں سے خالق کائنات جل جلالہ نے یہ ارشاد فرمایا۔ اب یہاں پر صرف لفظ خلیفہ پر بحث ہے کہ خالق کائنات جل جلالہ نے یہ پہلے فرمایا کہ میں بناؤں گا اور پھر بنا دیا، اور اس میں کسی کو شک نہیں ہے کہ رب ذوالجلال نے خلافت قائم کی، اور یہاں پر حضرت آدم علیہ السلام کے بارے میں بات ہو رہی تھی، اور اس پر اتفاق ہے کہ رب ذوالجلال کے مطلقاً علی الاطلاق خلیفہ جن کو اللہ نے خلافت عظمیٰ عطا فرمائی ہے وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے۔ خلافت کا یہ جو حکم قرآن مجید میں موجود ہے، آخر اس کا سبب کیا ہے؟ خلیفے کی چند وجوہات ہوتی ہیں، جو بھی اپنا کوئی خلیفہ بناتا ہے اس کی چند وجوہات ہوتی ہیں، یعنی کوئی نہ کوئی ان میں سے پائی جاتی ہے۔
खलीफा या तो वो बनाता है कि जिसने फौत हो जाना वो समझता है कि मैं चला जाऊंगा पीछे खलीफा निजाम संभाल लेगा और मेरा रब तो फौत होने से पाक है, वो हय्युल कय्यूम है, उस पर फौत मौत का कोई वहम ही नहीं। तो फिर ये वजह खिलाफत की वहां मौजूद नहीं कि रब्बे जुल जलाल ने इस वजह से अपना खलीफा बनाया। दूसरा सबब यह भी हो सकता है कि एक साथ अकेले पूरा निजाम चला नहीं सकती तो उसको किसी असिस्टेंट की जरूरत है, अपना कोई नायब कोई खलीफा बनाए ताकि ये मेरे साथ मुआविन बन जाए और मेरा निजाम चलता रहे। अगर ये वजह देखें तो खिलाफत की ये वजह भी यहां मौजूद नहीं। ला यऊदु हिफ्ज़ुहुमा, जमीन व आसमान की हिफाजत अल्लाह को थका नहीं सकती, उसके लिए कोई मसला नहीं है सारी कायनात को चलाना, लिहाजा इस वजह के लिए भी उसने खलीफा नहीं बनाया। तीसरे नंबर पर खलीफा इसलिए बनाया हो कि कुछ वक्त, यानी जो अमूमी तौर पर खिलाफत के असबाब हैं वो ये है कि किसी ने खुद आराम करना है कुछ वक्त तो चाहता है कि आराम के वक्त मेरा नायब मेरी जगह संभाल ले और वो मेरे उमूर को सर अंजाम देता रहे। तो मेरा रब्बे जुल जलाल जो है उसको ला ताखुजुहू सिनतुन वला नौम, नींद आती नहीं है ना ऊंग है, ऐसी कोई हालत उस पर नहीं गुजरती कि जिसमें वो खुद आराम करना चाहता है यानी सो जाना चाहता है और खलीफे को उमूर देना चाहता है। एक चौथा भी सबब है वो यह है कि असल ने कहीं दौरे पे चले जाना है और वो चाहता है कि मैं अपना कोई खलीफा बना दूं ताकि मैं चला जाऊं तो पीछे वो मेरी जगह पे उमूर को सर अंजाम दे। ये वजह देखें तो मेरे रब में ये वजह भी मौजूद नहीं है। वो तो बहरों बर में खुश्को तर में है तेरे जलवे अयाम, हर जगह रहता है लेकिन फिर भी है तू लाम का। वो तो हर जगह मौजूद है, वो कहीं दौरे पे यूं नहीं जाता कि कहीं पीछे उसको कोई जरूरत पड़ जाए, हर जरूरत से पाक है। तो ये चार वजूहात हैं खलीफा बनाने की और रब्बे जुल जलाल में इनमें से कोई भी मौजूद नहीं, ना तो इसलिए कि उसने फौत होना है, ना इसलिए कि उसने थक जाना है, ना इसलिए कि वो अकेला चला नहीं सकता, ना इसलिए कि उसने कहीं दौरे पे जाना है। और ये तो यकीन है, बिल यकीन फरमा दिया कि मैं खलीफा बना रहा हूं, खलीफा बना भी दिया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम पर लफ्ज खलीफा बोला, अंबिया किराम अलैहिस्सलाम को खलीफा कहा और मुतअद्दद ज़वात पर खलीफे का इतलाक किया गया कुरान मजीद में। तो फिर खलीफे का मतलब क्या बनता है? अगर वो लोग जिनको वसीला में शक है वो कुरान मजीद के लफ्ज खलीफा में गौर कर लें तो उनके सारे शक निकल जाएं, उससे पता चलेगा कि हम छोटी चीज मानने को तैयार नहीं थे, अल्लाह ने तो बड़ी चीज का तज़किरा कुरान में फरमा दिया। खालिक़े कायनात जल्ला जलालहू ने खलीफा बनाया तो क्यों बनाया, उसका सबब क्या था? इल्मे तफसीर में बहुत बड़ा नाम हजरत इमाम बैज़ावी रहमतुल्लाह अलैह का है, उन्होंने इस सवाल का जवाब दिया कि रब्बे ज़ुल जलाल ने जो खलीफा बनाया है तो इसकी वजह क्या है, खलीफा क्यों बनाया है? तो इमाम बैज़ावी रहमतुल्लाह अलैह तफसीर बैज़ावी की ये 59 सफे पर मौजूद है, कहते हैं बल ये जो तुम वजह बयान करते हो रब में कोई भी मौजूद नहीं, इनमें से किसी लिहाज से अल्लाह ने खलीफा नहीं बनाया, रब ने क्यों बनाया? कहते हैं ले कसूरिल मुस्तखलफ अलैहि अन कबूल फैज़ ही व तलक्की अमरही बगैर वसतिन। असल में यह है कि जिन पर खलीफा बनाया है उसने, ये मखलूक नाकिस होने की वजह से, इनमें कसूर की वजह से ये रब्बे ज़ुल जलाल से बराह रास्त उसका फैज पा नहीं सकते। कमी रब में नहीं, कमी इनमें है, वो महज नूर है और ये मखलूक जुल्मत है। नूर और जुल्मत का आपस में कोई रबत नहीं, वो मादा से पाक है और मखलूक माती है, इनका आपस में रबत नहीं। वो फैज देना चाहता है और मखलूक फैज लेना चाहती है। तो खालिक़े कायनात जल्ला जलालहू ने दरमियान में एक वास्ता बनाया जिसका ताल्लुक उधर भी हो और जिसका ताल्लुक इधर भी हो, जिसमें इतनी सफाई हो कि रब से हम कलाम हो सके और जिसमें बशरियत के तकाजे हो कि बंदों में बैठ के बयान कर सके
تو خالق کائنات جل جلالہ نے فرمایا مجھ میں کسی کمی کی وجہ سے میں نے خلیفہ نہیں بنایا، میں نے انسان میں کمی کی وجہ سے اپنا خلیفہ بنایا ہے تاکہ وہ میرے اور بندے کے درمیان واسطہ بن جائے، مجھ سے فیض لیتا جائے، بندوں کو فیض دیتا جائے۔ یہ واسطہ ہے، یہ وسیلہ ہے، یہ خلیفہ ہے۔ ارے وسیلے پر اٹک جانے والے وہ خلیفے کو تو دیکھیں کہ خلافت تو نص قرآنی ہے اور اللہ کا فیصلہ ہے، اور رب ذوالجلال نے خلیفہ بنا دیا تو اللہ کی توحید پر کوئی آنچ نہیں آئی، تو پھر وسیلے سے بھی کوئی آنچ نہیں آئے گی، چونکہ وسیلہ تو لفظ خلیفہ کے ضمن میں آنے والا ایک مفہوم ہے۔ اور جس وقت خالق کائنات جل جلالہ نے خلیفہ بنایا اور یہ سبب بیان کیا امام بیضاوی نے، جو منکر ہیں وسیلہ کے وہ اس کے سوا کوئی بیان کر کے دکھائیں، وہ چار وجوہات ہو سکتی تھیں، ان میں سے ایک بھی یہاں میرے رب کے ذات کے لحاظ سے موجود نہیں ہے۔ تو خالق کائنات جل جلالہ کی قدرت کا کمال ماننے کے لیے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کو لازوال ماننے کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس مفہوم کی طرف توجہ کی جائے کہ خالق کائنات جل جلالہ ہر حاجت سے پاک ہے، ہر نقصان سے پاک ہے، ہر عیب سے پاک ہے۔ اس نے لوگوں کی کمی کو دور کرنے کے لیے درمیان میں ایک واسطہ بنایا، اس کا نام خلیفہ رکھا، جو رب ذوالجلال اور بندوں کے درمیان ہے، ادھر سے لیتا ہے، ادھر تقسیم کرتا ہے۔ یہی وہ ذات ہے جس کو دوسرے لفظوں میں وسیلہ سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ قرآن مجید قرآن رشید کی تیسری آیہ کریمہ جس میں خالق کائنات جل جلالہ نے ارشاد فرمایا ہے، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 99، وہاں پر بھی لفظ وسیلہ اور وسیلہ کے جو تقاضے ہیں ان کو رب ذوالجلال نے بہترین انداز میں لوگوں کے لیے بیان فرما دیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا پر ابھی آمد نہیں ہوئی تھی، تو بنو قریظہ اور بنی نذیر جو ہیں ان کی آپس میں جنگ ہوتی تھی، بنی قریظہ اور بنی نذیر ایک طرف تھے اور اوس اور حضرت دوسری طرف تھے، ان کی آپس میں جب جنگیں ہوتی تھیں تو اس وقت کیا ہوتا تھا؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ بقرہ میں، وَكَانُوا مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا، کہ نبی علیہ السلام کی ابھی ولادت نہیں ہوئی تھی تو کیا ہوتا تھا؟ بنی قریظہ اور بنی نذیر اوس اور خزرج پر فتح پانے کے لیے نبی علیہ السلام کے نام کا وسیلہ پیش کرتے تھے، چونکہ پہلی کتابوں میں تذکرہ موجود تھا۔ تو یہ دو پارٹیاں تھیں، ایک طرف بنی قریظہ اور بنی نذیر، دوسری طرف اوس اور خزرج، آپس میں جنگیں ہوتی تھی۔ مدینہ شریف کا جو ماحول، جو تاریخ جانتا ہے، اس بات سے ان قبائل کے نام بار بار آتے ہیں۔ اب جس وقت نبی علیہ السلام کی جلوہ گری سے پہلے ان کی جنگیں ہوتی تھیں تو انہوں نے نام آپ کا پڑھ رکھا تھا اور یہ پتا تھا کہ آپ کے نام سے مشکلیں حل ہوتی ہیں۔ تو بنی نذیر اور بنی قریظہ جو ہے وہ نبی علیہ السلام کا نام پیش کر کے اللہ کے دربار میں کہتے تھے، اے اللہ ہمیں ہمارے دشمنوں پہ فتح عطا فرما دے، اور ان کا کام بن جاتا تھا۔ قرآن مجید میں اللہ یہ بیان کرنا چاہتا ہے، فرمایا یہی جو میرے محبوب کے صدقے کھاتے رہے اور میرے محبوب کے نام سے مددیں چاہتے رہے، جب میرے محبوب آ گئے تو پھر ان کو درد کیوں ہو گیا؟ اب مانتے کیوں نہیں؟ یہ کلمہ کیوں نہیں پڑھتے؟ وَكَانُوا مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا، پہلے تو یہ کافروں پر فتح پانے کے لیے میرے محبوب علیہ السلام کے وسیلے سے وہ دعائیں کرتے تھے، نام پیش کرتے تھے۔ فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَعْرَفُوا، جب آئے ان کے پاس وہ جنہیں یہ جانتے تھے کون حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، کافروا بھی، پھر انہوں نے انکار کر دیا نبی علیہ السلام کو ماننے سے، تو خالق کائنات ان کی مذمت کر رہا ہے۔ اب اس میں ان کے عمل کی مذمت نہیں کہ اللہ فرماتا کہ تم نے کیوں ان کا نام لے کے مجھ سے دعائیں مانگی ہیں، یہ وسیلہ پیش کرنا حرام ہے۔ رب ذوالجلال کہہ رہا ہے کل تک دعائیں کر کے ان کے ذریعے سے مدد لیتے رہے ہو، اب کلمہ پڑھنے کی باری آئی ہے، اب تم اکڑ گئے ہو۔ تو خالق کائنات ان کے اس رویے کی مذمت کر رہا ہے کہ جنہیں پہلے تمہیں تعارف ہے کہ ان کے نام سے مشکلیں حل ہوتی ہیں، اب ان کا کلمہ تمہیں ضرور پڑھنا چاہیے۔ قرآن مجید قرآن رشید سے یہ تین آیات اختصار کے ساتھ میں نے پیش کی۔ اب یہ کہ لفظ وسیلہ کا جو عمومی معنی سمجھا جاتا ہے اور اس کے لحاظ سے صحابہ کرام علیہم رضوان کا جو عمل ہے
اور نبی علیہ السلام کا جو اپنا عمل ہے اس کے ذریعے سے ہم اس مفہوم کو واضح کرنا چاہتے ہیں تاکہ یہ پتا چلے کہ ہمارا عقیدہ کوئی کھوکھلی دیواروں پہ قائم نہیں ہے، ہمارا عقیدہ بر صغیر کی پیداوار نہیں ہے، ہمارا عقیدہ یہ کوئی 11ویں 12ویں صدی کے اختلافات سے پیدا ہونے والی کوئی چیز نہیں ہے، ہمارا عقیدہ وہ مقدس عقیدہ ہے جو لوح محفوظ سے چل کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سینہ مبارک پہ آیا ہے، وہاں سے صحابہ تک پہنچایا گیا ہے اور صحابہ سے بالواسطہ وہ عقیدہ ہمارے تک پہنچا ہے۔ بخاری شریف میں اس بات کی وضاحت جلد نمبر 1 کے اندر وہ حدیث شریف ہے جس میں لفظ وسیلہ کا معنی بھی معین ہو جائے گا اور صحابہ کرام علیہم رضوان کے عمل کے لحاظ سے بھی پتہ چل جائے گا۔ یہ جلد نمبر 1 کا 526 صفحہ ہے اور اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ دار جو ہیں قرابت والے ان کی فضیلت کا ذکر ہے اور عمل ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اور صرف ان کا ہی نہیں سات سارے صحابہ کا ہے، یعنی یہ بھی کہ اہل بیت کی عظمت صحابہ کے نزدیک کتنی ہے اور پھر عقیدہ کیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جب قحط پڑ گیا، حضرت انس کہتے ہیں عن انس ان عمر بن الخطاب ان عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ کانا اذا قحط استسقى بالعباس بن عبد المطلب، کہ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں جو کہ کئی سال حکومت رہی جب بھی قحط پڑتا تھا تو وہ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کے وسیلے سے دعا کرتے تھے۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا ہیں اور محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو باپ کے بمنزل قرار دیا اور اتنا ان کا ادب یعنی ان کا پیار اور ان کی عظمت جو ہے وہ واضح کی۔ اب یہاں پر بخاری شریف میں حضرت انس کہتے ہیں کہ بار بار ایسا ہوا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب ایسا موقع بنتا تھا استسقا، استسقا کا معنی ہے بارش مانگنا، بل عباس حضرت عباس کے وسیلے سے، استسقا بل عباس یہ ہے بخاری شریف، اور عمل کس کا ہے؟ اشدہم فی امر اللہ عمر، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا دین کے معاملے میں حضرت عمر کسی لچک کے روادار نہیں ہیں اور شدید ترین ہیں دین کے معاملے میں۔ تو کہتے کیا ہیں جب بارش نہیں ہوتی تو رب ذوالجلال سے کہتے ہیں اللہ حضرت عباس کے صدقے بارش نازل فرما دے، تو بل عباس کہنے کی ضرورت کیا، ڈائریکٹ رابطہ ہے، اور امیر المومنین تو بل یقین افضل ہے حضرت عباس سے، اس لیے تو آپ خلیفہ ہیں، ورنہ خلافت دوسری حضرت عباس کی ہوتی، لیکن افضل ہوتے ہوئے بھی حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو مرتبہ ہے آل بیت میں اس کے پیش نظر حضرت عباس کا نام لے کر استسقا بل عباس، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وسیلے سے ان کا نام لے کر رب ذوالجلال کے دربار میں درخواست پیش کرتے خالق کائنات بارشوں کا نزول فرما دیتا۔ اس سلسلہ میں ایک بار پھر سوچنے کی ضرورت ہے کہ یہ لوگ جو سمجھتے ہیں کہ اللہ ہر ایک کی سنتا ہے اس کے سامنے لوگوں کے ناموں کی ضرورت کیا ہے، تو یہ مسئلہ پھر حضرت عمر کو سمجھاؤ کہ وہ سارے صحابہ کو اکٹھا کر لیتے ہیں اور دعا مانگتے ہیں تو حضرت عباس کے وسیلے سے مانگ رہے ہیں، استسقا بالعباس حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وسیلے سے دعا مانگ کے صحابہ کے سامنے، اور سارا صحابہ کا اتفاق کرنا کہ ہمارے امیر المومنین نے دعا ٹھیک مانگی ہے، اس بات کا قوی اعلان ہے کہ وسیلے سے دعا مانگنا کسی ایک صحابی کا عقیدہ نہیں، سارے صحابہ کا عقیدہ تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس وقت یہ دعا مانگتے تھے تو یہ بھی کہتے تھے اللہم انا کنا نتوسل الیک بے نبینا، اے اللہ ہم تجھ سے وسیلے سے دعا مانگا کرتے تھے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا وسیلہ پیش کر کے، تو کیا ہوتا تھا؟ فتسقینا، تو بارش نازل کر دیتا تھا، نبی علیہ السلام کا وسیلہ پیش کرتے تو بارش نازل کرتا تھا، اب ہم اننا نتوسل الیک بعم نبینا،
اب ہم اپنے نبی علیہ السلام کے چچا جی کا نام پیش کر رہے ہیں، بعم نبینا، اپنے نبی علیہ السلام کے چچا جان کا نام تیرے سامنے آئے اللہ پیش کر رہے ہیں، فسکنا، تو بارش نازل کر دے، تو کیا ہوتا تھا؟ کیا رب ناراض ہو جاتا تھا کہ عمر یہ تم نے لوگوں کے نام میرے سامنے پیش کرنے شروع کر دیے، تیرا جو براہ راست میرے ساتھ رابطہ ہے تو خود کیوں نہیں بولتا؟ رب ذوالجلال ناراض نہیں ہوا. صحابہ کہتے ہیں بخاری میں ہے، فیسقون، جب چچا جی کا نام آتا تھا نبی علیہ السلام کے چچے کے نام کی عزت پر رب ذوالجلال بارشوں کا نزول فرما دیتا. لہذا وسیلہ ثواب کے لحاظ سے وہ بالکل کلیئر ہے کہ یہاں نماز کی وسیلے کی بات نہیں ہو رہی، یہاں روزے والے وسیلے کی بات نہیں ہو رہی، یہاں حج زکات اور جہاد اور تبلیغ والے وسیلے کی بات نہیں ہو رہی، یہاں ایک انسان کے وسیلے کی بات ہو رہی ہے. دعا رب سے ہو رہی ہے اور نام بندے کا پیش کیا جا رہا ہے، اور پھر ساتھ حوالہ دے کر اس بات کو کہ پہلے بھی ہم اے اللہ دعائیں مانگتے رہے ہیں، اب نئے طریقے سے مانگنا نہیں شروع کی، ہم نے نبی علیہ السلام کے وسیلے سے بھی دعائیں مانگی ہیں، اب نبی علیہ السلام کے چچا جان کے وسیلے سے بھی ہم دعا مانگ رہے ہیں، اے اللہ ہماری دعا کو قبول کر لے. صحابہ کہتے ہیں رب راضی ہو جاتا، اللہ تبارک و تعالیٰ جو صحابہ سے پہلے ہی راضی ہے مزید راضی ہو جاتا، اور خالق کائنات جل جلالہ اپنی طرف سے رحمتوں کا نزول فرما دیتا. یہاں کچھ لوگ جو وسیلے کے منکر ہیں، لیکن چونکہ یہ بخاری میں ہے تو پھر ایک بہانہ پیش کرتے ہیں، اس کو باقاعدہ ہم آگے ڈیٹیلڈ انداز میں بیان کریں گے کہ اس سے تو یہ پتا چلا کہ جو فوت ہو جائے اس کے ذریعے اس کا وسیلہ جائز نہیں، جو زندہ ہو اس کا وسیلہ جائز، فوت شدہ کا وسیلہ جائز نہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چونکہ دنیا سے چلے گئے تھے، لہذا اب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وسیلہ پیش کیا. یعنی پھر بھی جب سورج طلوع کر کے دوپہر تک آ گیا تو لوگوں نے کوشش کی کہ ایک انکار کر دیا جائے، نہیں نہیں طلوع نہیں ہوا، نہیں چڑھا ہی نہیں ہے، نظر ہی نہیں آ رہا، اس واسطے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ نام لے کر اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی نسبت کا بعم نبینا، کہ ہمارے نبی علیہ السلام کے چچا کی وجہ سے حضرت عمر یہ بتانا چاہتے ہیں لوگوں اللہ نے نبی علیہ السلام کو اتنا بڑا مقام دیا ہے، آپ تو آپ رہے آپ کے چچا جی کے نام پر بھی رحمتوں کا نزول ہو جاتا ہے. کہ کوئی یہ نہ سمجھتا رہے کہ صرف ایک ذات کا وسیلہ ہے، وہ تو وسیلہ عظمہ ہے کائنات میں، لیکن ان کی نسبت سے اس واسطے رب تو جانتا ہے کہ حضرت عباس نبی علیہ السلام کے چچا جان ہیں، یہ بیان کیوں کیا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بعم نبینا، اپنی طرف سے یہ اظہار کرنا مقصد تھا کہ سننے والے یہ سمجھیں کہ وسیلہ صرف نبی علیہ السلام کی ذات کا ہی نہیں، نبی علیہ السلام کی ہر نسبت کا پیش کیا جا سکتا ہے، کہ اے اللہ ہمارے نبی علیہ السلام کے چچا کی وجہ سے رحمتوں کا نزول فرما دے، تو خالق کائنات جل جلالہ کی طرف سے بارشوں کا نزول ہو جاتا کہ یہ ایسے محبوب ہیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہ جن کی اپنی ذات تو اپنی ذات رہی، ان کے ساتھ جن کی نسبت ہے رب ذوالجلال ان کی وجہ سے بھی رحمتوں کا نزول فرما دیتا ہے. اور پھر یہ بات پیش نظر ہے، ہمارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے موت کا ذائقہ چکھا ہے، یعنی موت آئی ہے اس کا انکار کوئی نہیں کرتا، مگر وہ اور ہیں جو مرنے سے مر جاتے ہیں. انبیاء کو اجل آنی ہے، مگر ایسی کہ فقط آنی ہے، اس آن کے بعد ان کی حیات مثل سابق وہی جسمانی ہے، اس کی ازواج کو جائز ہے نکاح، اس کا ترکہ بٹے جو فانی ہے، یہ ہے حی ابدی ان کو رضا، صدق وعدہ کی قضا مانی ہے. وصال ہوا ہے، اور پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلے اعلان کر دیا تھا جب صحابہ نے پوچھا محبوب جس وقت آپ قبر میں چلے جائیں گے تو ہم کیسے درود پڑھیں، صرف روح پر یا صرف جسم پر، چونکہ آپ تو قبر میں ہوں گے اور وصال ہو چکا ہوگا، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء، فرمایا روح تو روح رہی، اللہ نے زمین پر حرام کر دیا ہے وہ کسی نبی کے جسم کو بھی کھا نہیں سکتی، زمین حرام ہے اس پر کہ وہ قریب جائے، لہذا محبوب علیہ الصلوۃ والسلام تو زندہ ہے، ان کے نام کا وسیلہ اب بھی جائز ہے. اور یہ باقاعدہ آگے ہم بحث اس کی لا رہے ہیں کہ بعد از وصال بھی ذوات فاضلہ جو ہیں ان کا نام اللہ کے دربار میں پیش کیا جا سکتا ہے. یہ ابتدائی بحث ہے یہ بات سمجھانے کے لیے کہ آخر ان ذوات کا دخل کیا ہے، چونکہ لوگ سرے سے
انکار کر دیتے ہیں کہ رب ذوالجلال خود سنتا ہے، یہ اس کے درمیان میں دربار میں تم نے سفارشیں رکھی ہوئی ہیں، یہ تم نے رب ذوالجلال کے ساتھ رابطے قائم کرنے کے لیے درمیان میں نام رکھے ہوئے ہیں، ان کی ضرورت کیا ہے؟ تو ہم آغاز میں ابھی یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ دیکھو ہم نے نہیں رکھے، یہ شروع سے سلسلہ آیا ہے، اور یہ وہ صحابہ کرام علیہم رضوان کا یقین اور ایمان ہے کہ جن کو رب ذوالجلال نے یہ شان دی ہے کہ ان کے ایمان کو ہمارے ایمان کے لیے معیار بنایا ہے۔ اس کے بعد دوسری حدیث شریف اسی بات کو بیان کرنے کے لیے صحیح بخاری شریف کے صفحہ نمبر 515 پر ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی ذات تو اپنی ذات رہی، وہ جو نسبت کی بات میں نے کی ہے اس کا مزید اعلان، یہ صفحہ نمبر 515 ہے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی غیب کی خبریں بھی ہیں اور ساتھ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے بیان بھی ہے کہ اللہ کچھ بندوں کے چہرے کی وجہ سے اوروں کی مشکلوں کو ٹال دیتا ہے اور ان پر رحمتوں کا نزول فرما دیتا ہے۔ بخاری شریف کا یہ مقام بڑا قابل غور مقام ہے، اور میں بار بار اس لیے تمہارے سامنے کر رہا ہوں تاکہ کسی کو شک نہ رہے، یہ صحیح بخاری شریف یہ جلد نمبر 1، یہ صفحہ نمبر 515، اور یہ ہائی لائٹ کیا ہے ان الفاظ کو جہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو یہ امانت دی کہ میری نسبت سے کتنے فائدے ہوتے ہیں اور کتنے مشکلیں حل ہوتی ہیں۔ پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یاتی علی الناس زمان فیغزو فیام من الناس، فرمایا ایک زمانہ آئے گا آپس میں فوجیں آمنے سامنے کھڑی ہو جائیں گی، جنگ ہوگی، لوگ آمنے سامنے ہوں گے، ایک طرف کفر کی فوج ہوگی، دوسری طرف مسلمانوں کی فوج ہوگی، اور فرمایا زمانہ زیادہ دور کا نہیں ہوگا جس وقت فوجیں آمنے سامنے آ جائیں گی، فیقالو هل فیکم من صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جنگ سے پہلے اعلان ہوگا کیا پوری فوج میں کوئی ایسا بندہ بھی ہے جس کو نبی علیہ السلام کا صحابی کہا جاتا ہو۔ پہلی حدیث میں اہل بیت کا ذکر تھا حضرت عباس، اب فرمایا اعلان ہوگا من صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا فوج میں ایک انسان بھی کوئی ایسا ہے جس کو شرف صحبت ملا ہو، جس نے حالت ایمان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی ہو؟ میرے نبی علیہ السلام دیکھ کر بتا رہے ہیں، خبر بات کی ہے، واقعہ بات کا ہے، جو ہونا ہے اس کا ذکر پہلے کر رہے ہیں۔ فرمایا جب اعلان ہوگا پوری فوج میں کیا کوئی ایسا مسلمانوں کے مجمع میں ہے جس کو صحابی کہا جائے اور صحابہ میں سے ابھی زندہ باقی بچا ہو، جس وقت یہ اعلان ہوگا فیقولون نعم، تو کہا جائے گا ہاں ایک صحابی موجود ہے، یقولون نعم ایک صحابی موجود ہے، تو کیا ہوگا فیفتح لہم، اس ایک کی برکت سے رب ساری فوج کو فتح عطا فرما دے گا، فیفتح لہم فیفتح لہم، صحیح بخاری شریف ہے، فیفتح لہم۔ اب اللہ نے تو اپنے دین کی ویسے بھی مدد کرنی ہے، لیکن یہ صحابہ اور اس وقت کا انداز اور نبی علیہ السلام پہلے نامزد کر رہے ہیں ایسا ہوگا اور ایسا ہوا، فرمایا میں دیکھ رہا ہوں جب اعلان ہوگا کیا ہے کوئی ایسا جس کو صحابی کہا جائے، نسبت ساتھ بیان کی صحابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کسی نبی علیہ السلام کو ثم یاتی علی الناس زمان، پھر فرمایا وقت گزرے گا پھر ایک فوج نکلے گی جہاد ہوگا، مسلم امہ کی فوج جب کافروں کے مقابلے میں آ جائے گی تو پھر کسی کو خیال آ جائے گا صدیاں گزر رہی ہیں، فیقالو هل فیکم من صاحب اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اب صحابی کا ہونا تو بڑا مشکل ہے، پوری فوج میں کیا کوئی ایسا بندہ ہے جس نے حالت ایمان میں نبی علیہ السلام کے صحابی کی زیارت کی ہو؟ یعنی پہلے تھا صحابی کے بارے میں پوچھا جائے گا، اب ہے تابعی کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ تو بخاری شریف میں ہے یقولون نعم، جواب آئے گا ہاں ایک شخص موجود ہے، فیقالو جس وقت یقولون نعم کہیں گے فیفتح لہم، اس کی وجہ سے رب ذوالجلال سب کو فتح عطا فرما دے گا۔ پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تیسری خبر دی، فرمایا یاتی علی الناس زمان فیغزو فیام من الناس، پھر زمانہ آئے گا اور کئی فوجیں جمع ہو جائیں گی، مسلم امہ جس طرف موجود ہوگی اس طرف
یہ اعلان ہوگا حل فیکم من صاحبا اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا اس فوج میں وہ شخص ہے جس نے نبی علیہ السلام کے صحابی کو دیکھا ہو، پہلے صحابی پھر تابی اور پھر تبع تابی، کیا اس لشکر میں کوئی ایسا موجود ہے، کوئی ایسی آنکھ جس نے اس شخص کو دیکھا ہو کہ جس شخص نے نبی علیہ السلام کے صحابی کو دیکھا ہے؟ اب اتنا سلسلہ آگے چل گیا ہے نسبت کا، نبی علیہ السلام غیب کی خبر دے رہے ہیں صدیوں پہلے، فرمایا یقولون نعم، کہا جائے گا اس مجمع میں ایک تبع تابی موجود ہے، فیفتح لہم، بخاری شریف میں موجود ہے، رب ذوالجلال اس کے صدقے سب کو فتح عطا فرما دے گا. یہ ہمارا کھڑا ہوا دین نہیں، یہ بخاری سے پڑا ہوا دین ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خود بیان کیا اور صداقت ظاہر ہے، تاریخ کا حصہ ہے جس میں اس چیز کو مکمل طور پر اجاگر کر دیا گیا کہ سرکار کی ذات تو سرکار کی ذات رہی، لوگ آج ان کی برابری کرتے ہیں. میرے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں ایک زمانہ وہ ہوگا جب روئے زمین پر میرے دیکھنے والے کی مثل بھی موجود نہیں ہوگی. یہ بھی تو سوچو، فرمایا جس نے مجھے دیکھا ہے اس کے پائے کا کوئی نہ ہوگا اور اس کے شک کے مشکل حل ہو رہی ہوگی. پھر وہ زمانہ آئے گا جس نے میرے دیکھنے والے کو دیکھا ہے اس کی مثال بھی کوئی نہ ہوگی، اس کی وجہ سے مشکل حل ہو رہی ہوگی. پھر ایک زمانہ وہ آئے گا جس نے میرے دیکھنے والے کے دیکھنے والے کو دیکھا ہے، رب ذوالجلال ان کے صدقے بھی مشکلیں آسان فرما دے گا. اگر اسی حدیث کو مسلم شریف میں دیکھیں تو مسلم شریف جلد نمبر 2 کے اندر چوتھا طبقہ بھی اس میں موجود ہے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان، یہ باب و فضار فضل صحابہ فضل اصحاب ان کے اندر یہ موجود ہے، 308 صفحے پہ حدیث شریف ہے اور باقی سارا مضمون وہی ہے. پھر جب یہاں 3 تک بات پہنچی اس سے آگے کی بات مسلم شریف میں موجود ہے، ثم یکون البعث الرابع، پھر چوتھا لشکر نکلے گا، فیقالو، کہا جائے گا، کیونکہ مشکل کا وقت ہے نا جنگ کا، تو اس واسطے لوگوں کو یاد آتی ہے کہ اللہ کے بندوں کا کوئی سہارا مل جائے. ہیں دور کی بات نہیں، یہ کٹر مسلمان اور بہت بڑے توحید پرست اور رب سے پکے رابطے والے، مگر پھر بھی وہ چاہتے ہیں کہ درمیان میں رابطہ مزید پکا ہو جائے گا. جب ایسے لوگوں کے نام آ جائیں گے تو چوتھی فوج جب نکلے گی کسی زمانے میں، فیقال انظروا هل ترون فیہم احدن را من را احدن را اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم. اب یہ تبع تابعی کے بعد والا چوتھا بندہ ہے کہ ہے کوئی لشکر میں ایسا کہ جس نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو تو نہیں دیکھا، نبی علیہ السلام کے صحابی کو بھی نہیں دیکھا، صحابی کے دیکھنے والے کو بھی نہیں دیکھا اور صحابی کے دیکھنے والے کو بھی نہیں دیکھا. کوئی ہے اس مجمع میں جو اس سے اگلے نمبر پر کوئی انسان موجود ہو؟ میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں فَيُقَالُ فَيُوجَدُ الرَّجُلُ، ایک بندہ مل جائے گا ایسا جو اتنی دور کی نسبت رکھتا ہے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام سے، فَيُفْتَحُ لَهُمْ بِهِ، اس کے صدقے رب سب کو فتح عطا فرما دے گا. یہ سیاستہ میں صحیح مسلم شریف کے اندر یہ فرمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا موجود ہے جلد نمبر 2 308 پر، جس میں یہ واضح کر دیا گیا کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنی زبان سے شریعت بیان کی ہے اس شریعت کا یہ حصہ ہے کہ کچھ زبات فاضلہ اعمال کی بات نہیں کر رہا، نماز روزے کا معاملہ اپنی جگہ طے شدہ ہے، یہ کچھ بندے اتنے عظیم بندے ہوتے ہیں کہ ان کی وجہ سے اوروں کی مشکلیں حل ہو جاتی ہیں اور جب ان کا نام لیا جاتا ہے ان کے نام کے صدقے رب ذوالجلال عام لوگوں کو بھی نواز دیتا ہے اور مالا مال فرما دیتا ہے. اس مقام سے تھوڑا سا آگے بڑھے تو وہ حدیث شریف جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت تک کے مسلمانوں کو ایک سوغات وسیلے کی عطا فرمائی، یہ وزنی دلیل اس لحاظ سے کہ تمہیں وزنی کتاب بھی نظر آ رہی ہے، اس کے اندر پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ فرمان موجود ہے ابن ماجہ کی، یہ حدیث نمبر 1385 ہے. محبوب علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما ہے، ایک شخص آ گیا، راوی ہے حضرت عثمان بن حنیف رضی اللہ تعالی عنہ، کہتے ہیں حضرت عثمان بن حنیف ان رجلا دلیل البصر اتى النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایک آدمی جو نابینا تھا وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آ گیا، فقال ادع اللہ لی ان یعافینی،
کہنے لگا اللہ سے دعا کرو رب میری آنکھیں صحیح کر دے، مجھے آنکھیں مل جائیں۔ یہ عقیدہ ہے صحابہ کا کہ یہاں آئیں تو مشکل حل ہو جائے گی، آپ سے دعا کروانے کے لیے کہ آپ دعا فرما دیں، دعا کر دیں میری مشکل حل ہو جائے۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا چونکہ انداز بڑا عجیب ہوتا ہے، اسے دعا فرما دیتے، عطا کر دیتے، کہتے اے اللہ اس کو صحیح کر دے، وہ صحیح ہو جاتا۔ لیکن میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک طریقہ بتایا کہ عثمان بن حنیف راوی ہے کہ صرف اس نبینے کی مشکل نہ حل ہو، اس کو وہ طریقہ عطا کر دوں کہ اس کی مشکل بھی حل ہو جائے اور قیامت تک کے لوگوں کی مشکلیں بھی حل ہوتی رہے۔ کیا فرمایا؟ فامرہ ان یتوضا، نبی علیہ السلام نے فرمایا آنکھیں لینا چاہتے ہو چلو وضو کرو۔ فیحسن وضوءہ، اچھی طرح وضو کر لو۔ ویصلی رکعتین، دو رکعتیں پڑھو۔ ویدعو بہذا الدعاء، پھر یہ دعا مانگو جو میں تمہیں بتا رہا ہوں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابی کو کہا جاؤ وضو کرو، نماز پڑھو اور پھر یہ دعا مانگو۔ یہ سارے کام انہوں نے مجلس سے ہٹ کے دوسری جگہ پہ جا کے کرنے۔ تو کیا ہوا؟ وہ صحابی چلے گئے، وضو کیا، جا کے انہوں نے نماز پڑھی اور پھر دعا مانگی۔ دعا کیا تھی؟ دعا یہ ہے، اللہم انی اسألوکا واتوجہ الیکا بمحمد نبی الرحمت یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ دعا خود نبی علیہ السلام نے سکھائی کہ تم نے وہاں بیٹھ کر جہاں وضو کرنا ہے، نفل پڑھنے ہیں، یہ دعا کرنی ہے رب ذوالجلال سے، کیا اللہم انی اسألوکا، اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں، کیسے؟ واتوجہ الیکا، میں ایسے نہیں تیری طرف توجہ کر رہا ہوں، بے محمد نبی علیہ السلام کو ساتھ لے کے۔ یہ لفظ سکھا کہ اپنی طور سے نہیں دعا کرنی، کہنا ہے اللہ تجھ سے مانگ رہا ہوں، بے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے مانگ رہا ہوں، نبی رحمت، جو نبی رحمت ہے، اور ساتھ یہ بھی کہنا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ لغوی طور پر لفظ محمد بولنا جائز ہے، یعنی بس کے لحاظ سے فرما تم نے ایسے مجھے آواز دینی ہے اور کہنا ہے کہ اے اللہ کے نبی، انی قد توجہت بیکا الی ربی، میں تمہارے وسیلے سے رب کی طرف جا رہا ہوں، توجہت بیکا، تمہارے ذریعے سے، تمہارے وسیلے سے، تمہارے صدقے سے، تمہیں شفیع بنا کر، تمہیں سپورٹر بنا کر اللہ کے سے یہ مانگ رہا ہوں، فی حاجتی حاجہی، میری اس حاجت میں جو میری آنکھیں نہیں ہیں، میں آنکھیں لینا چاہتا ہوں، اللہ کے نبی تم میری مدد کرو۔ دور بیٹھ کے صحابی وضو کر کے نفل پڑھ کے اپنے طور پر یہ دعا مانگ رہے ہیں، سرکار نے بتایا ہے تو نے رب سے بولنا ہے اور ساتھ نام میرا یوں لینا ہے، لتقضا، تاکہ تیری حاجت پوری ہو جائے، اللہم فشفہ فیا، ساتھ یہ بھی کہنا ہے کہ اے اللہ میرے محبوب کی سفارش میرے بارے میں قبول فرما لے۔ میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ صحابی کو طریقہ بتایا ہے، مسئلہ توسل کا انداز بھی بتا دیا۔ صحابہ کہتے ہیں وہ صحابی گیا، اس نے وضو کیا، اس نے نفل پڑھے، اس نے یہ دعا مانگی، ابھی ہم مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے کہ چمکتی آنکھیں لے کے وہاں داخل ہو گیا۔ ابن ماجہ کی یہ حدیث شریف، اس کا یہ انداز، اس پر کسی کو کوئی شک نہیں، اور اس کی سند جو پیش کر رہا ہوں آخری سانس تک اس پہ پہرا دینا انشاءاللہ، یہ میری ڈیوٹی ہے، ہم کسی کو سند کے کمزور ہونے کا بہانہ نہیں کرنے دیں گے، بالکل 100% صحت کے ساتھ جو سند ہے اس سے مضمون تمہارے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے طریقہ بتایا ہے، جو آج کا لوگوں کا گھڑا ہوا فلسفہ ہے کہ ڈائریکٹ لفظ سے مانگو اور کسی کے نام کی کوئی ضرورت نہیں ہے، تو نبی علیہ السلام نے کیوں نہیں کہا نابینا صحابی چلو میرے سے مانگنے کی کیا ضرورت ہے، یا اس طرح مانگنے کی کیا ضرورت ہے جو سرکار نے فرمایا کہ مانگنا رب سے ہے، میرے نام سے مانگنا ہے، میرا نام لے کے رب سے مانگنا ہے، مجھے پکار کے پھر رب سے مانگنا ہے۔ سرکار کو توحید کا پتہ ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام اسے روک دیتے، وہ خود بھی چاہتا تو، لیکن سرکار نے تو حکم فرمایا ہے کہ یہ میرا وسیلہ ہے، یہ میرا نام ہے، اس نام سے کام بنتے ہیں، تم نے رب سے آنکھیں لینی ہے، چلو جا کے یہ دعا مانگو۔ صحابی نے دعا مانگی ہے، رب ذوالجلال نے آنکھیں عطا فرما دی ہے۔ محتشم سامعین حضرات، اس سلسلہ میں یہ بات نہایت اہم بات ہے کہ جس وقت سید عالم نور مجسم
شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بتائی، اس پر پوری امت کا اتفاق ہے، اتنا اتفاق ہے، اتنا اتفاق ہے کہ میرے استاد محترم عراق کی سرزمین کے سب سے بڑے اس عہد کے، گزشتہ عہد کے محدث، مفسر، مفتی اور شاعر اور مجاہد حضرت شیخ عبد الکریم محمد المدرس البغدادی، وہ اپنی کتاب نور الاسلام میں یہ ارشاد فرماتے ہیں، وَعَلَى التَّوَسُّلِ بِالْأَنْبِيَاءِ وَالصَّالِحِينَ أَحْيَاءً وَأَمْوَاتًا جرت الامت و طبقتن فطبقتن بحیث و یظہر منہ ان یظہر منہ ان اقاد الاجماع صحیح بمعنی ان لم نجد فی القضیت خلافا ممن یعتد به و مدت علیہ الازمنہ قبل ظہور البدع والاہواء. کہنے لگے انبیاء کرام رحم السلام اور اولیاء، یہ ذوات فاضلہ جو ہیں، ان سے توسل کرتے ہوئے، ان سے، ان کے وسیلے سے دعا مانگنا، خواہ وہ دنیا میں ہوں یا دنیا سے جا چکے ہوں، جرات الامت و طبقتن فطبقتن، یہ پوری امت کا مذہب ہے، ہر دور میں موجود رہا ہے، ہر دور کے اندر یہ شیخ عبد الکریم محمد المدرس البغدادی، ایک صدی سے زائد جنہوں نے عمر پائی ہے، اب اللہ کے جوار رحمت میں جا چکے ہیں، میرے استاد محترم جنہوں نے 30 سال تک حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی مسند پہ بیٹھ کے پڑھایا ہے، ان کی یہ کتاب نور الاسلام اور اس کا صفحہ نمبر 102 ہے، فرماتے ہیں پوری امت صحابہ سے لے کر آج تک اس کا اس پر اتفاق رہا ہے، اور یہ اجماع ہے کہ کوئی قابل ذکر بندہ ایسا نہیں ہے کہ جس نے اس بات کا انکار کیا ہو، امت کی 11 صدیاں اس بات پر متفق ہیں کہ کسی نے توسل کا انکار ہی نہیں کیا. یہاں یہ انداز جو حدیث شریف کا ہے، اس میں طبرانی جو موجم کبیر اس کی کتاب ہے، اس سے یہ اضافہ بھی ذکر کرنا چاہتا ہوں، جو کہ سند صحیح سے وہ اضافہ بھی ثابت ہے، پوری حدیث شریف طبرانی موجم کبیر کی یہ جلد نمبر 9 ہے، اس کے اندر اسی بات کا ذکر موجود ہے. اس سے پتا چلے گا کہ جو میں نے تمہید میں بات کی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنے منہ سے، مقدس زبان سے دعا کر کے بھی تو ان کو آنکھیں لے سکتے تھے، اپنے دل میں خیال کر کے بھی آنکھیں دلوا سکتے تھے، یہ جو خاص لفظ ان کو پڑھائے تو مطلب کیا تھا کہ صحابی تابی کو بتائیں گے، تابی تبع تابی کو بتائیں گے، چلتے چلتے 14ویں 15ویں صدی کے مسلمانوں تک بات پہنچ جائے گی. اس عموم کو ثابت کرنے کے لیے کہ آج بھی جو شخص صحیح العقیدہ یہ لفظ بولے گا اپنی حاجت پر، امید ہے رب ذوالجلال اس کی حاجت کو مکمل فرما دے گا. یہ طبرانی کی جلد نمبر 9 کا صفحہ نمبر 31 ہے. حضرت عثمان بن حنیف جو اس وقت موجود تھے جب نبینا صحابی آئے تھے، وہ آگے اس فیض کو کیسے جاری کرتے ہیں، صحابی کا عمل. حضرت عثمان بن حنیف کہتے ہیں ان رجلا کان یختلف الى عثمان بن عفان فی حاجت اللہ، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا وصال ہو چکا تھا، حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی وصال ہو چکا تھا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی وصال ہو چکا تھا، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت تھی، اس حکومت میں ایک بندے کا کام تھا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، مگر وہ کام نہیں ہو رہا تھا، حضرت عثمان توجہ ہی نہیں دے رہے تھے، اس کی طرف دیکھتے ہی نہیں تھے کہ مانگنے کیا آیا ہے. وہ بندہ بڑا افسوس سے کہیں بیٹھا تھا تو حضرت عثمان بن حنیف نے کہا میں تمہیں نسخہ بتاتا ہوں، تمہارا کام ہو جائے گا. تو اس بندے نے کہا کیا نسخہ ہے تمہارے پاس؟ تو کہا تم ایسے کرو، ابھی یہ نہیں بتایا کہ یہ نسخہ حدیث سے بیان کر رہا ہوں. کہنے لگے تم وضو کرو، 2 نفل پڑھو، اور 2 نفل پڑھ کے پھر یہ دعا مانگو، اللہم انی اسألوکا واتوجہ الیکا بنبیکا محمد النبی رحمت. وہ دعا جو نبی علیہ السلام نے نبینے کو بتائی تھی. حضرت عثمان بن حنیف، حضرت عثمان غنی کے زمانے میں ایک اس بندے کو جس کی مشکل ہے اور وہ پھنسا ہوا ہے، اس کو اپنی طرف سے نسخہ عطا فرما رہے ہیں، فرمایا تم بھی ایسا کرو، وضو کر لو، نفل پڑھو، اور یہ نفل پڑھ کے دعا مانگو کہ اے اللہ میں تجھ سے سوال کر رہا ہوں، اکیلا نہیں، نبی علیہ السلام کو ساتھ لے کے کر رہا ہوں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے تمہارا نام اللہ کے دربار میں پیش کر دیا ہے، میری حاجت کے بارے میں سفارش فرما دو، اللہ میرے محبوب کی سفارش کو قبول کر لے. یہ الفاظ ہیں دعا کے. فرمایا یہ تم پڑھو، اب پتا چلتا ہے تمہاری حاجت کا کیا بنتا ہے، انشاءاللہ پوری ہو جائے گی. وہ شخص کہتے ہیں میں نے ایسے ہی کیا، انہوں نے وضو کیا، نفل پڑھے، نفل پڑھ کے یہ دعا مانگی، اور دعا مانگ کے حضرت عثمان غنی کے دروازے پہ چلے گئے جہاں وہ بیٹھتے تھے امیر المومنین. اب ہوا کیا ہے،
کہتے ہیں جب پہنچا ثم اتا بابا عثمان، جب وہ شخص حضرت عثمان غنی کے دروازے پہ آیا، فجاء البواب، اب دستک دینے کی ضرورت نہیں پڑی، اندر سے خادم خود باہر آ گیا ہے جو گیٹ کیپر تھا، جاء البواب حتی اخذ بیدہ، اس نے شخص کا ہاتھ پکڑ لیا ہے اور ہاتھ پکڑ کے ادخلہ علی عثمان، جہاں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے تھے، وہاں جا لے کر وہاں پہنچا دیا اس انسان کو. اور جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا تو جھڑکی نہیں دی غلام کو کہ باہر باہر بٹھاؤ اس کو، یا اندر لے آؤ تو سائڈ پہ بٹھاؤ، سیدھا میرے پاس لے آئے ہو، پہلے بھی لوگ بیٹھے ہیں، اس کو سائڈ پہ کرو. ایسا نہیں کیا. حضرت عثمان غنی نے کیا کیا؟ جب اس کو دیکھا اجلسہ معہ علی التنفسہ، جس چٹائی پہ خود بیٹھے تھے اسے بھی اپنے ساتھ بٹھا لیا. یہ حدیث کی کتاب ہے اور سند بالکل صحیح ہے اس پوری داستان کی، اور جو صحابہ کا ایمان ہے. اب یہ شخص پہلے حضرت عثمان بات نہیں سنتے، اب دربان کو، دربان گیا ہے، اس نے بازو سے پکڑا ہے، اندر پہنچایا ہے، حضرت عثمان تعالیٰ عنہ نے اپنے پاس اپنی مسند پہ ساتھ بٹھایا ہے. اور اس کے بعد حاجاتوں کا بتاؤ کس کام آئے ہو؟ انہوں نے کام ذکر کیا، کام فوراً پورا ہو گیا. اب وہ باہر نکلا تب ڈھونڈ رہا ہے عثمان بن حنیف کو. عجیب نسخہ تم نے بیان کیا، یہ عثمان تو مجھے دیکھنا پسند نہیں کرتے تھے، میں التجا کر چکا تھا، میری طرف دھیان ہی نہیں کرتے تھے، مجھ سے آنکھ ہی نہیں ملاتے تھے، آج پتا نہیں کتنا انقلاب آ گیا، میں دروازے پہ پہنچا ہوں، میرا پروٹوکول ہی بڑا تھا، مجھے تو امیر المومنین کے ساتھ بٹھایا گیا اور فوراً میرا کام پورا ہو گیا. بتاؤ تو صحیح تم نے یہ نسخہ حاصل کہاں سے کیا ہے؟ حضرت عثمان بن حنیف نے کہا میں نے اور کسی جگہ سے نہیں، اپنے نبی علیہ السلام کے فرمان سے حاصل کیا ہے. اب اس کو، اس بندے کو حدیث بتائی کہ تمہارا تو کام ہی چھوٹا سا تھا، یہ نبینے کو کام آئی تھی، نبینا آ گیا تھا. اس نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے جب آنکھوں کے لیے کہا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا اس کو دی تھی اور فرما دیا تھا طریقہ اس کا اس طریقے کے مطابق. اب دیکھو صحابہ کا یقین ہے کہ اس نبینے تک بات بند نہیں، آگے بھی جو یہ کام کرے گا اس کو یہ مطلب ملے گا، اس کو فیض ملے گا، آگے بھی چشمے جاری ہو گئے ہیں. اور یہ توسل ہے، یہ عقیدہ ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال کے بعد بھی عقیدہ ہے. حضرت عثمان بن حنیف جو اس بندے کو کہہ رہے ہیں سرکار تو اب گنبد خضرا میں ہیں، اور یہ بندہ کہیں بیٹھ کے یا محمد یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صدائیں لگا رہا ہے. اور صحابی اور ان کا زمانہ اور خیر القرون اور شرک کا خاتمہ اور توحید کا زور یہ بتایا جا رہا تھا. وسیلے کے یہ عقیدے گھڑے نہیں گئے، یہ تو صحابہ سے پڑے گئے ہیں. شمسہ من حضرات، اس حدیث شریف میں آگے یہ الفاظ بھی موجود ہیں، ایمان مزید تازہ ہو جائے گا. کہنے لگے عثمان بن حنیف، اب اس بندے کو اب بتاتے ہیں کہ میں نے نسخہ لیا کہاں سے ہے. بتاتے بتاتے کہتے ہیں لیکنی شہدت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے میرے پاس آنے والے اپنا نسخہ نہیں، یہ نبی علیہ السلام کے دربار سے لیا ہے، میں وہاں موجود تھا. اتاہو دریر، نبینا آیا تھا. فشکا الیہ ذہاب بصرہی، اس نے اپنی آنکھوں کے چلے جانے کا کی شکایت کی تھی. فقال له النبی صلی اللہ علیہ وسلم، سرکار نے فرمایا تھا صبر کر، یہ دوسری جگہ ہے، فرمایا صبر کر تجھے جنت دے دوں گا، نابینا رہنا قبول کر لے، جنت آج تیری فائنل ہے. تو اس بندے نے کہا جنت تو ملی جائے گی، میں آج آنکھیں چاہتا ہوں. اور یہ اپنا اپنا انداز ہے، ایک عورت نے یہ کہہ دیا تھا مجھے محبوب مرغی کا دورہ پڑتا ہے، مجھے صحیح کر دو، دعا کر دو. نبی علیہ السلام نے فرمایا چاہو تو مرغی صحیح کرا لو، چاہو تو جنت فائنل کرا لو. تو انہوں نے کہا میری جنت فائنل کر دو، مجھے مرغی کی کوئی پرواہ نہیں ہے. انداز اپنا اپنا. یہاں یہ کہنے لگے نہیں نہیں مجھے آنکھیں چاہیے. کیوں؟ کہتے لیس لی قائد، محبوب کوئی بچہ نہیں پاس، کون مجھے لے جائے، نابینا ہوں، کوئی ہاتھ پکڑنے والا نہیں، تو مجھے اس دنیا میں آنکھیں چاہیے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو یہ کلمات بتائے، اللہم انی اسالک و اتوجہ الیک، کہ آنکھیں لینی ہیں تو پھر رب کے سامنے میرا نام لینا ہے، اللہ سے تم کہو جا کے، تم کہو. اور اس میں اضافہ ہے
نبی علیہ السلام کے اپنے کہنے کی بات ہوتی تو پھر کوئی جا کے پیش کر کے کہلوا سکتا، کوئی نہ پہنچ سکتا، کوئی درخواست پیش نہ کر سکتا۔ یہ نبی علیہ السلام نے نسخہ پیش کر دیا، دے دیا۔ فرما ہر ایک یہ یاد کر سکتا ہے، دنیا کے جس کونے میں بیٹھ کر رب سے بات کرے گا، حوالہ میرا دے گا، اللہ مطلب پورا فرما دے گا۔ حضرت عثمان بن حنیف کہتے ہیں وہ بندہ جس کو نبی علیہ السلام نے نسخہ بتایا وہ چلا گیا۔ اب اس دوسرے کو سامنے وہ روایت بیان کر رہے ہیں، لفظ یہ ہیں جو آگے مزید کہتے ہیں، فواللہ ما تفرقنا، خدا کی قسم ابھی مجلس لگی ہوئی تھی، یعنی جیسے اب ہماری مجلس جاری ہے تو شروع میں کسی نے کوئی بات پوچھی ہو، اسے کہا گیا وہاں چلے جاؤ یہ کام کر کے آ جاؤ، تو کہا ابھی محفل جاری تھی کہ وہ بندہ وضو کر کے، نماز پڑھ کے، دعا مانگ کے آنکھیں لے کے آ گیا۔ واللہ ما تفرقنا، ابھی ہم اٹھے نہیں۔ وطالب بن الحدیث، بات لمبی ہو گئی، حتی داخل علینا الرجل، جہاں تک کہ وہ بندہ آ گیا، کنہ لم یکم بہ در قط، لگتا تھا کبھی نبی نہ تھا ہی نہیں۔ لم یکن بہ در قط، لم یکن بہ در قط، کہ کبھی اس کی آنکھیں ایسی نہیں تھی کہ یہ نبی نہ ہو۔ حالانکہ بینائی مل جائے پھر بھی آنکھیں دنسی ہی ہوتی ہیں، وہ کئی آثار پیچھے نابینا ہونے کے باقی ہوتے ہیں۔ کہتے اتنا جلد کرم ہوا، ابھی تو محفل ہی ختم نہیں ہوئی اور وہ اپنی جگہ جا کے پڑھ کے آگئے ہیں اور ادھر پہنچے ہیں، تو لگتا تھا یہ تو نابینا تھے ہی نہیں، یہ تو شروع سے ہی بینا تھے، ایسا انداز نظر آ رہا تھا۔ اور یہاں یہ پتہ چل گیا کہ غائبانہ یا کہہ رہا تھا، چونکہ سرکار تو یہاں بیٹھے ہیں مجلس میں اور وہ غائب میں چلا گیا، وہاں جا کے کہتا یا محمد انی توجہ تو بیکا، اللہ کے نبی میں تمہارا نام رب کے دربار میں پیش کر رہا ہوں، اب آپ بھی سفارش کر دو۔ تو پتہ چلا غائبانہ یا کا استعمال بھی یہاں سے ثابت ہو گیا، اور یہ وسیلے کا سبق صحابہ نے اس کو یوں سمجھا کہ یہ واضح کر دیا کہ صرف اس وقت کے ساتھ خاص نہیں تھا، جس زمانے میں جو بھی صحیح العقیدہ ایسے انداز میں جاتا ہے امید ہے اللہ اپنا فضل اس کے شامل حال فرما دے گا۔ ضمناً بات عرض کر دوں، اس مقام پر پہنچ کے منکرین نے بڑی کوششیں کی، کچھ لوگوں نے اٹکل پچو سے اس کے اثر کو ختم کرنا چاہا اور اپنی طرف سے ایک گرنتو سا مسئلہ پیش کیا کہ اگر یہ حقیقت ہے تو پھر آج بھی جو بندہ یہ دعا کرے اس کی پوری ہونی چاہیے، جبکہ ہو سکتا ہے پوری ہو سکتا ہے پوری نہ ہو۔ اگر یہ تمہاری بات مانی جائے تو پھر آج بھی ایسا ہونا چاہیے، تو میں تو کہتا ہوں آج بھی ایسا ہوتا ہے، لیکن اس میں یہ آگے دعا مانگنے والے کا عقیدہ اور اس کے بارے میں بہتری کا جو انداز ہے، ہو سکتا ہے کسی کے لیے آنکھیں اچھی ہیں اور ہو سکتا ہے کسی کے لیے نابینا رہنا اچھا ہے، یہ انداز اپنا اپنا ہے، لیکن ان کو میں قرآن کی آیت سے یہ جواب دینا چاہتا ہوں کہ اگر تم اس بنیاد پر توسل کا انکار کرتے ہو کہ آج کریں تو ضروری نہیں ایسا ہو جائے، تو میں کہتا ہوں پھر تو دعا مانگنے کا بھی انکار کر دینا چاہیے، کیونکہ کبھی دعا قبول ہوتی ہے کبھی دعا قبول نہیں ہوتی۔ اگر قبولیت پر مسلک بنانا ہے کہ جو چیز مانگی جائے مل جائے وہ سچی ہے ورنہ وہ عمل جھوٹا ہے، تو رب فرما رہا ہے قال ربکم ادعونی استجب لکم، کہ تم مانگو میں تمہیں دوں گا۔ اب کتنے بندے ہیں جن کی دعا قبول نہیں ہوتی، تو کیا یہ کہو گے کہ رب سے مانگنا ہی جائز نہیں؟ کیا کوئی یہ کہے گا کہ رب کا کلام جھوٹا ہے معاذ اللہ، جو اس نے کہا تھا مانگو دوں گا اور ہم نے مانگا ہے ملا نہیں؟ تو جیسے یہاں نہ ملنے کے باوجود بھی دعا مانگنا جائز ہے اور قرآن کا فیصلہ ہے، ایسے ہی آج کسی کو آنکھیں نہ بھی ملے وسیلہ پھر بھی سچا ہے، وسیلہ پھر بھی برحق ہے، وسیلے پر پھر بھی غبار نہیں ہے، اس واسطے کے پیچھے ہزاروں حکمتیں ہیں، ان میں سے کوئی ہو سکتی ہے۔ لہذا اس بنیاد پر ہم کسی کو بھاگنے نہیں دیں گے، یہ قرآن بول رہا ہے اور نبی علیہ السلام کا فرمان بول رہا ہے کہ رب ذوالجلال اپنی مقدس لوگوں کی وجہ سے اور لوگوں کے لیے بھی آسانیاں پیدا فرما دیتا ہے، اور اس بنیاد پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مقدس عمل سے اس چیز کو ثابت کیا۔ اور صحابہ کے سامنے وہ وقت جب حضرت فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہا کا وصال ہوا، حضرت فاطمہ بنت اسد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی امی ہے، حضرت فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہا جب ان کا وصال ہو گیا تھا، طبرانی نے موجم اوس میں جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 152 پر اس حدیث کو ذکر کیا، ابو نعیم نے
हिलियतुल औरियात जिल्द नंबर 3 सफा नंबर 121 पर जिक्र किया। इब्ने ढौसी ने अलैलुल मुतलाहिया जिल्द नंबर 1 सफा नंबर 268 पर इसको जिक्र किया और हदीस दर्जे के लिहाज से हसन हदीस है, इसमें किसी तरह की कोई कमी नहीं है। हसन अपने मकाम के लिहाज से कि जिस वक्त नबी अलैहिस्सलाम ने देखा मेरी चच्ची जान हजरत फातिमा बिनत असद रदियल्लाहु तआला अन्हा का विसाल हो गया है, तो उनके विसाल के बाद नबी अलैहिस्सलाम ने उनसे बातें की। क्या फरमाया? राहिमा किल्ला, मेरी चच्ची खुदा तुझ पे रहम करे। आगे, या उम्मी कुंत उम्मी बाद उम्मी, ऐ मेरी अम्मी, अरबी में उम्मी है और उर्दू में अम्मी, या अम्मी कुंत उम्मी, या उम्मी कुंत उम्मी बाद उम्मी, ऐ मेरी चच्ची तुम रिश्ते में तो चच्ची हो मगर मेरी अम्मी हजरत आमिना रदियल्लाहु ताला अन्हा के विसाल के बाद मैंने तुम्हें अम्मी बनाया हुआ था। ऐ मेरी अम्मी, मेरी अम्मी के बाद मेरी अम्मी, कुंत उम्मी बाद उम्मी, मेरी अम्मी जान के बाद मेरी अम्मी जान, ऐ फातिमा बिनत असद मैं दुआ करता हूं खुदा तुझ पे रहम करे। ये कहने के बाद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी कमीज उतारी और अलबसहा इयाहू उन्हें पहनाई, अपनी कमीज उतार के कि तुमने मेरी खिदमत बड़ी की मेरी चची, मैं तुम्हें अपनी अम्मी समझता हूं और तुम्हारे एहसास के लिए अपने बदन का जुब्बा तुम्हें पेश कर रहा हूं, तुम्हें पहना रहा हूं। हजरत फातिमा बिनत असद को नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी कमीज पहना दी और जब कब्र खोदी गई, कब्र खोदने वाले जब फारिग हुए, दाखिल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी अलैहिस्सलाम अपनी चच्ची साहिबा के कब्र में रखे जाने से पहले खुद कब्र में दाखिल हुए। देखना ऐसा कौन करता है, फद ताजा फी है, वो अरशों के मेहमान मट्टी के ऊपर लेट गए। कब्र में दाखिल होकर, अपनी चच्ची जान की कब्र में दाखिल होकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेट गए। मकसद क्या था? कि ये बदन अर्श से भी आला है और जिस मट्टी को ये निस्बत मिल जाएगी वो भी जलवों का मजहर बन जाएगी। मेरे महबूब अलैहिस्सलाम तबाह परस्ती की जड़ें काटने आए हैं, हक परस्ती के झंडे लहराने आए हैं, अपनी चच्ची जान की कब्र में लेट कर, उनको उम्मी कहकर और उनको अम्मी बुलाकर नबी अलैहिस्सलाम जिस वक्त लेटे उसमें इतना ही काफी था, उनको अम्मी कह देना काफी था, उनको जुब्बा पहना देना काफी था, उनकी कब्र में कदम रख देना काफी था और फिर लेटना तो कमाल की बात थी। लेकिन इसके बाद भी मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने कितना नवाजा, कहते अल्लाहुल्लजी, अल्लाह वो है, युहयी व युमीत, जो जिंदा भी करता है जो मारता भी है, वह हय्यु ला यमूत, वो खुद जिंदा है, वो कभी फौत नहीं होता। अल्लाह को ये कह के ऐ अल्लाह तू जिंदा है और तू जिंदा करता है और तू मारता है लोगों को, अल्लाहुम्मा अग़फिर लि उम्मी फातिमा बिनत असद, ऐ अल्लाह मेरी अम्मी फातिमा बिनत असद को मगफरत अता फरमा दे। मलक्कना हुज्जतहा वबस्सा, आपने तलकीन की यानी वो जवाब की आसानी के लिहाज से भी और फिर रब्बे ज़ुल जलाल से दुआ की, वस्से अलैहा मुदखलहा, ऐ अल्लाह इनकी कब्र को खुला कर दे। तदफीन हो गई, अब दुआ हो रही इनकी कब्र को खुला कर दे। क्यों? किसके सदके? किसके सदके? फरमाया बिहक नबी ये का, तेरे प्यारे नबी के सदके, बिहक नबी ये का, मैं जो तेरा नबी बोल रहा हूं, मैंने इनको अम्मी कह दिया है, मैंने इनको जुब्बा पहना दिया है, मैं इनकी कब्र में लेट चुका हूं, ऐ अल्लाह मेरी अम्मी को मेरे लिए माफ फरमा दे, मेरे लिए बख्शिश फरमा दे। और लफ्ज क्या बोले, बेहक के नबी ये का, अपने नबी के हक की वजह से ये दुआ पढ़ी जाती है, खुदाया बहक के बनी फातिमा के बर कौल ईमा कुनी खातिमा। तो कुछ लोग कहते हैं ये हक का क्या हुआ, हक का लफ्ज नहीं बोलना चाहिए, तो ये समझो ये हदीस है सहाबे मेरे महबूब अलैहिस्सलाम की दूसरी, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिहक्की साइलीन अलैका, ऐ अल्लाह मैं तुझसे सवाल करता हूं उस हक की वजह से जो सवाल करने वालों का तुझ पे मौजूद है। तो वहां भी हक का लफ्ज मौजूद है, इस हदीस में भी हक का लफ्ज मौजूद है, मगर ये वजाहत 100% अपने जहन में रखिए, मेरे रब पर किसी का ऐसा कोई हक नहीं
کہ جس کو کہا جائے کہ اللہ پہ یہ چیز لازم ہو گئی ہے، اللہ پہ فرض ہے، اللہ پہ واجب ہے، رب پر کوئی لازم نہیں کر سکتا، اس انداز کا رب پر کسی کا کوئی حق نہیں ہے۔ اور یہ جو حق استعمال کیا گیا ہے، یہ رب کے فضل کو حق کہا گیا ہے، یہ نبی علیہ السلام کے مرتبے کو حق کہا گیا ہے، یہ لفظ رتبہ کا ترجمہ کیا گیا ہے۔ لہذا اس انداز میں حق کو مرتبہ کے معنی میں مانتے ہوئے، حق کو رتبہ کے معنی میں، حق کو عزت و عظمت کے معنی میں مانتے ہوئے نبی علیہ السلام نے لفظ حق کا خود بھی استعمال کیا ہے، اس واسطے امت آج بھی اس کو استعمال کرتی ہے۔ بحق کی نبی یہ کا اب بیان ہم نے کیا کرنا ہے کہ وصال کے بعد بھی توسل جائز ہے ذوات فاضلہ سے، تو نبی علیہ السلام نے خود کر کے دکھایا۔ کیسے؟ پہلے تو اپنا نام لیا بحق کے نبی، یہ کہا کہ ان پر دروازے کھول دے رحمتوں کے اپنے نبی کے صدقے، پھر فرمایا والانبیاء الذین من قبلی، ان سارے نبیوں کے صدقے جن کو تو نے مجھ سے پہلے بھیجا ہے۔ اب وہ لوگ کہاں گئی ان کی سوچ، جو کہتے تھے کہ جو زندہ ہے اس سے تو وسیلہ جائز ہے اور جو دنیا سے چلا جائے اس سے وسیلہ جائز نہیں۔ سارے انبیاء کرام علیہ السلام کا وسیلہ میرے نبی علیہ السلام نے پیش کیا ہے، حدیث فاطمہ بنت اسد میں انبیاء الذین من قبلی کے الفاظ موجود ہیں، اے اللہ میرے صدقے اور مجھ سے پہلے جو تیرے نبی گزرے ہیں ان کے صدقے، اور سارے انبیاء کرام علیہ السلام جو پہلے تھے ان کا وصال ہو چکا تھا، وہ دنیا سے جا چکے تھے، ان کا وسیلہ پھر بھی پیش کیا جا رہا تھا، اور کون کیا پیش کر رہا ہے؟ سارے رسولوں کے سردار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وسیلہ پہلے نبیوں کا بھی پیش کر کے اس بات کو ثابت کر رہے ہیں کہ جن کا وصال ہو جائے ان کا وسیلہ بھی پیش کیا جا سکتا ہے۔ واضح طور پر وہ لفظ بولے، اور بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں اور ڈنکے کی چوٹ پہ کہتا ہوں، اگر کوئی شخص یہ فرق کرتا ہے کہ زندہ کا وسیلہ جائز ہے اور فوت شدہ کا وسیلہ جائز نہیں، تو اس کا عقیدہ شرک کے وہم سے خالی نہیں ہوگا۔ جس نے یہ تفریق کی کہ زندہ کا وسیلہ تو جائز ہے اور وہ بھی بڑی مجبوری سے جا کے مانیں گے، پہلے تو مطلقاً اس کو کہیں گے کہ اللہ کے ہوتے ہوئے کسی کے نام کی ضرورت کیا ہے، اور پھر حدیث بخاری سے بچنے کے لیے گھڑیں گے کہ نہیں، فوت شدہ کا جائز نہیں ہوتا، زندہ کا جائز ہوتا ہے، زندہ سے جائز ہوتا ہے۔ تو میں کہتا ہوں اور پورے وسوخ سے کہتا ہوں، جو یہ تقسیم کرتا ہے، فرق کرتا ہے، اس نے تو معاذلہ شرک کا وہم پیدا کر دیا اپنے عقیدے میں۔ کیوں؟ آخر وسیلے میں زندہ اور فوت شدہ کا کردار کیا ہے؟ اگر تو یہ ہے کہ ایک کام رب نے کرنا ہے اور وسیلہ زندہ کا ہے، تو پھر مطلب کیا بنا؟ اس کے زندہ ہونے کا لحاظ رکھتے ہوئے کچھ اللہ نے کرنا ہے، کچھ چونکہ یہ زندہ اس نے کرنا، تو پھر تو یہ شرک ہو گیا کہ زندہ ساتھ ہاتھ بٹائے گا تو رب بھی کرے گا، اور چونکہ فوت شدہ تو فوت ہو چکا ہے، وہ کچھ کر نہیں سکے گا تو وسیلہ بن نہیں سکے گا۔ اس سے مطلب یہ بنا کہ رب ذوالجلال کے کاموں میں زندہ کو شریک مان لیا گیا اور فوت شدہ کا فرق کیا گیا۔ میں ببانگ دہل کہتا ہوں، میرا رب وسیلے پر جو عطا کرتا ہے وہ کسی کے تعاون سے نہیں، اپنے فضل سے عطا کرتا ہے، اور جب اپنے فضل سے عطا کرتا ہے اور عطا کرتا کسی کی عزت کے لیے ہے، کسی کے وقار کے لیے ہے، اور کسی کے مرتبے کے لیے ہے، تو رب نے زندہ کو بھی مرتبہ دیا ہے، فوت شدہ کو بھی مرتبہ دیا ہے، زندہ کو بھی وقار دیا ہے، فوت شدہ کو بھی وقار دیا ہے۔ تو پھر ماننا پڑے گا جب وسیلے کا فائدہ ہے عزت کی وجہ سے، کہ ان ناموں کی عزت بڑھی ہے رب کے دربار میں، پھر وہ خواہ بندہ زندہ ہو یا دنیا سے جا چکا ہو، عزت اس کی برقرار ہے۔ لہذا پھر فرق نہ کرو، پھر خواہ زندہ کا نام لیا جائے پھر بھی وسیلہ جائز ہے، فوت شدہ کا لیا جائے پھر بھی وسیلہ جائز ہے، یا پھر یہ معاذ اللہ شرک بن جائے گا کہ چونکہ زندہ زندہ ہے اس لیے وہ تو کر سکتا ہے مدد، تو اللہ کے کام میں اس کی کیا بنتی ہے حیثیت کسی انسان کی کہ وہ شرکت کرے اور یہ اللہ کے ساتھ مومن بن کے کوئی کام کرے، جبکہ وسیلے میں ایسی کوئی چیز ہے ہی نہیں۔ تو پھر زندہ اور فوت شدہ کا فرق مت کیا جائے، یہ مطلقاً عطا ہے، یہ اعزاز ہے، رب ذوالجلال اپنے بندوں کو عطا فرماتا ہے۔ محتشم سامعین حضرات، اب اسی موضوع پر کہ وصال کے بعد بھی وسیلہ اور توسل یہ جائز ہے، یہ ابن کثیر کی جلد نمبر 4 ہے، اس کے اندر یہ بات موجود ہے، جلد نمبر 4 کے اندر اور صفحہ نمبر 181 ہے،
بعد از وصال وسیلہ، کسی کا نام توسل کے لیے پیش کرنا بعد از وصال، کسی کے سامنے نہیں، نبی علیہ السلام کے دربار میں پیش کر دینا، وہ پیش کرتا ہوں۔ پیش کون کرے ہیں؟ سواد بن کارب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابن کثیر کی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 181 عربی نسخہ جو ہے اس سے پڑھ رہا ہوں۔ حضرت سواد بن کارب ہند میں آئے ہوئے تھے، تھے یمن کے لیکن ہند میں تھے، تو ان کو جن ملا خواب میں، اس نے کہا وہ اللہ کے نبی جو ہے انہوں نے نبوت کا اعلان کر دیا ہے، تو ہند میں دھکے کھاتا پھرتا ہے، چل حجاز میں ان کا جا کے کلمہ پڑھ۔ سواد کہتے ہیں ایک دن وہ ملا، میں نے کوئی توجہ نہیں دی، دوسرے دن ملا، تیسرے دن ملا، میں نے کہا یہ تو پکا ہی آ گیا ہے، تو میں نے سفر شروع کر دیا۔ ہند کا، یہ ہند کا باسی کچھ دنوں کا، کیسے صحابی بنتا ہے؟ یہاں سے چل کر، ہمیں پیار اس لحاظ سے بھی حضرت سواد سے ہے کہ اس سرزمین سے چلے اور جا کے کلمہ پڑھ لیا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہو گئے۔ کہتے حضرت سواد جس وقت میں پہنچا، فلما رآنی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میری معراج تھی کہ میں نے انہیں دیکھا، اور ان کا کرم کتنا تھا جب انہوں نے مجھے دیکھا۔ کہتے ہیں جب انہوں نے مجھے دیکھا تو کیا فرمایا؟ وہ جن کو اللہ کے عرش پر مرحبا کہا جاتا ہے، غلاموں کو نوازتے کتنے ہیں۔ ابھی سواد نے قصہ بیان نہیں کیا کہ میں کون ہوں، نام کیا ہے، آیا کہاں سے ہوں، خواب کیا دیکھا ہے، میرے غیب دان نبی کا کمال دیکھو۔ حضرت سواد کو دیکھتے ہی فرما مرحبا بکا یا سواد، اے سواد میں تمہیں خوش آمدید کہتا ہوں۔ کیا عظمت ہے اس سواد کا کہ جس سواد میں سواد ہی بڑا ہے پنجابی کا۔ حضرت سواد کو کہا مرحبا بکا یا سواد ابن قارب، اے سواد بن قارب میں تجھے خوش آمدید کہتا ہوں۔ قد علمنا، ہمیں پتا ہے، قد علمنا ما جاء بکا، سواد مجھے پتا ہے تم کیوں آ رہے ہو، تمہیں کون سی چیز لائی ہے۔ ابھی سواد بن قارب نے بیان نہیں کیا، یہ ہے خود خبریں دینے والے کہ یہ ہند سے چلا ہے، یمن کا نمائندہ ہے، جن اس کے پاس پہنچا ہے میری محبت میں تڑپتا آیا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دیکھے بظاہر دیکھے بغیر بھی محبوں کو جانتے ہیں، نام بھی جانتے ہیں، کام بھی جانتے ہیں، تو کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے، لذت محسوس کرو۔ اگر وہ سواد یہاں تھے پہلے کی نگاہ میں ہیں تو کوئی بات نہیں، اگر اس عہد میں ہمیں پیدا نہیں کیا گیا، ہمیں صحابی نہیں بنایا گیا، ہوتے تو وارے نیارے ہوتے، مگر ہم نے جن کا کلمہ پڑا ہے وہ وہاں بیٹھ کے بھی یہاں کو دیکھ رہے ہیں۔ فرمایا سواد میں تمہیں جانتا ہوں کہ تم کیوں آئے ہو، کلمہ پڑھنے آئے ہو۔ حضرت سواد کہنے لگے محبوب تم مجھے جانتے ہو تو میں بھی آپ کو جانتا ہوں، میں بھی جانتا ہوں، میں نعت پہلے لکھ کے لے آیا ہوں، ابھی کلمہ پڑھنا ہے، نعت پہلے لکھ کے لایا ہوں، اس نعت کے اشعار، صحابہ کا مجمع لگا ہوا ہے، حضرت سواد پڑھ رہے ہیں، اور اتنی پیاری نعت تھی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے عہد حکومت میں ممبر پہ کھڑے ہو گئے، مجمع میں سواد اگر ہے تو ممبر پہ آئے، مجھے وہ نعت سنائے جو نبی علیہ السلام کے سامنے کھڑے ہو کے سنائی تھی۔ یہ حضرت امام عبد الوہاب شارانی کی کتاب لواقی الانوار القدسیہ میرے ہاتھ میں ہے، اس کے صفحہ نمبر 201 پر اب وہ اہل محبت کی بات کرتے ہیں۔ ہم نے قرآن بھی بیان کر دیا، حدیث اور نبی علیہ السلام کا فرمان بھی بیان کر دیا، صحابہ کا عمل بھی بیان کر دیا، اب اس کے اندر جو عشق کا پہلو ہے اور جو امت کا دستور رہا ہے اس سلسلہ میں اس کو سنو۔ کہتے ہیں میں نے اپنے سید علی خواص سے یہ سنا، سننا محبت والو، سننا اہل محبت کا طریقہ کیا ہے رب سے مانگنے کا، اہل محبت کا انداز کیا ہے۔ کہتے ہیں علی خواص اذا سالتم اللہ حاجتن، لوگوں جب رب سے مانگنا چاہو، فاسألوہ بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو سرکار کے صدقے مانگا کرو، رب سے مانگو تو سرکار کے صدقے مانگو۔ کس انداز میں؟ قولو، یہ کہو اللہم انا نسألوک بحق محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ ہم تیرے محبوب کے صدقے مانگ رہے ہیں، تو ہمیں عطا فرما دے، ان تفعلنا کزا و کزا، ایسا کر دے۔ حضرت خواص کہتے ہیں ان جملوں کی عزت بڑی ہے کہ فرشتے اٹھا کے نبی علیہ السلام کے دربار میں پہنچاتے ہیں اور کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تمہارا فلاں امتی یہ سفارش پیش کر رہا ہے، درخواست اپنی جانتے ہیں سرکار، لیکن کام بڑا ہے، اس کی عزت کے پیش نظر ایسا کہا جاتا ہے۔ اب جس وقت ایسا ہوتا ہے تو پھر یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام وہ اس کی حاجت اللہ کے دربار میں پیش کر دیتے ہیں۔ لہذا خالق کائنات جل جلالہ
دور بیٹھے ہوئے امتی کی اس درخواست پر اپنے محبوب کی شہادت اور اپنے محبوب کی سفارش کو قبول فرما کے اس بندے کا بیڑا پار فرما دیتا ہے۔ محتشم سامعین حضرات، اب میرا حق بنتا ہے کہ میں اپنے امام کا یہ نعرہ تمہیں سنا دوں جنہوں نے قرآن و سنت کا نچوڑ پیش کرتے ہوئے یہ کہا تھا، مانگیں گے مانگے جائیں گے، منہ مانگی پائیں گے، سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت، اگر کی ہے تجھ سے چھپاؤں منہ تو کروں کس کے سامنے، کیا اور بھی کسی سے توقع نظر کی ہے، قسمت میں لاکھ پیچ ہوں سو بل ہزار کج، یہ ساری گتھی ایک تیری سیدھی نظر کی ہے، لب واہ ہیں آنکھیں بند ہیں پھیلی ہیں جھولیاں، کتنے مزے کی بھیک تیرے پاک در کی ہے، اپنی غرض دعا سے ہے باقی رہا قبول، وہ جانے جن کے ہاتھ میں کنجی اثر کی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی اس مسئلے کے اہل سنت و جماعت کو عروج عطا فرمائے اور آپ تمام حضرات کو اس عقیدے کا مبلغ بنائے اور گلی گلی محلے محلے تک یہ پیغام پہنچاؤ، خود یاد کر لو آگے پہنچاؤ، اور جہاں تک اس کے اندر کسی دلیل کے لحاظ سے کوئی تقاضا ہوگا تو بندہ نہ چیز آپ کے سامنے اعلان کر رہا ہے، جدھر بھی کوئی دلیل ثبوت پیش کرنے کی ضرورت ہوگی انشاءاللہ بندہ نہ چیز سر کے بل چل کر بھی اپنے اس فرض کو پورا کرے گا، اور اس دلیل کو اور تمام دلائل کو ہم ثابت کریں گے، میری دعا ہے اللہ اس کو قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم، ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدیر، یا قاضی الحاجات اقض حاجاتنا، یا شافی الامراض اشف مرضانا، یا دافی البلیات ادفع عنا شر الظالمین والفاسقین، یا الہ العالمین اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے تصدق میں آپ کے وسیلہ جلیلہ سے سب کی مشکلیں آسان فرما، سب کے حال پہ رحم فرما، سب پہ فضل فرما، سب پہ کرم فرما، اے اللہ بیماروں کو شفاء کامل عاجلہ عطا فرما، مقروضوں کو قرض سے نجات عطا فرما، پریشان حال لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرما، جو لوگ گزشتہ سال ہمارے ساتھ تھے اب دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، اللہ ان کی بخشش فرما، مقروضوں کو قرض سے نجات عطا فرما، اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے تصدق میں ہمیں حق پر پہرہ دینے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ موجودہ زمانہ جو پراپوگنڈے کا زمانہ ہے اس میں ہمیں باطل کے پراپوگنڈے کو نیست و نابود کر کے حق کے جھنڈے لہرانے کی توفیق عطا فرما، یا الہ العالمین مسلک اہل سنت جو صداقت کی خوشبو اور حقیقت کا اجالا ہے ہمیں اس کی روشنی نگر نگر پہنچانے کی توفیق عطا فرما، یا الہ العالمین اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے تصدق میں سب کے حال پہ رحم فرما، جتنی حضرات و خواتین نے شرکت کی جو پہلی اس مسئلے پر جن کا عقیدہ پر نور عقیدہ ہے ان کے عقیدے کو مزید نور عطا فرما، یا الہ العالمین جتنے احباب اس پروگرام کو منظم کرنے میں ہمارے ساتھ موجود ہیں سب کو اپنے فضل کا حصہ عطا فرما، یا الہ العالمین اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے تصدق میں جمعۃ المبارک کے اس دن میں اور رحمتوں کے اور مغفرتوں کے عروج کے اس وقت میں ہم سب کی اس دعا کو اپنے دربار میں قبول فرما، اے اللہ ہم بڑے کمزور ہیں، خطا کار ہیں، گناہ گار ہیں، لیکن تیری رحمت کے امیدوار ہیں، اے اللہ اپنے فضل سے ہماری جھولیوں کو معمور فرما، میرے مولا اگر تو نہیں ہمیں معاف کرے گا تو ہمیں کون معاف کرے گا، اے اللہ سرکار کے صدقے میں ہمیں معاف کر دے، اے اللہ لوگ اپنے محبوبوں کے ناموں پر غلاموں کو آزاد کرتے ہیں تو ہمیں اپنے محبوب کے نام پر جہنم سے آزاد کر دے، اے اللہ ہمیں جہنم سے آزاد کر دے، اے اللہ ہمیں جہنم سے آزاد کر دے، اے اللہ ہمیں جہنم سے آزاد کر دے، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما، اے اللہ ہمارے معاشرے کی تطہیر فرما، ہمیں شر شیطان سے بھی بتا شر انسان سے بھی بتا، اے اللہ اس ملک کو استقامت عطا فرما، پاکستان کو دھماکوں سے بچا، پاکستان کو مہنگائی سے بچا، اے اللہ پاکستان کی حفاظت فرما، پاکستان کی حفاظت فرما، آل پاکستان کی آل ایمان کی حفاظت فرما، اے اللہ اپنے فضل و کرم سے سب کی جھولیوں کو معمور فرما، اے اللہ یہ تیرے دین کے متوالے جو روزانہ اتنا ٹائم نکال کے آتے ہیں ان کی حاجات پوری فرما، انہیں مزید ذوق عطا فرما، علم کا نور عطا فرما، انہیں شجر صدر عطا فرما، ان کی زبانوں کو لذت عطا فرما اور بیان کا طریقہ عطا فرما، جو سنتے ہیں اس کو آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ادارہ صراط مستقیم پاکستان حق پرستوں کے اس قافلے کو منزل تک پہنچنے کی توفیق عطا فرما، اس کو حاسدین کے حسد سے
اور مفسدین کے فساد سے اور شریروں کے شر سے محفوظ فرما۔ اے اللہ، اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت پر متفق ہو جانے والے ان لوگوں کو دین و دنیا میں کامیابیاں عطا فرما۔ یا الہ العالمین، سب کی جائز حاجات پوری فرما۔ جتنے بھی حاضرین ہیں، ان میں سے جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما، ان کے جو رشتہ دار بیمار ہیں ان کو بھی شفا عطا فرما۔ میرے محبوب، جن کے والدین زندہ ہیں ان کے والدین کو صحت و عافیت کے ساتھ طویل زندگی عطا فرما، اور جن کے والدین کا وصال ہو چکا ہے ان کے والدین کو فردوس میں بلند مقام عطا فرما۔ اے اللہ، ہمارے جو شیوخ دنیا سے جا چکے ہیں، جن کی طریقت کا فیض یا علم کا فیض ہمارے پاس موجود ہے، ہر شخص کا جس ذات کے ساتھ تعلق ہے، اے اللہ، اگر دنیا میں ہے تو ان کو صحت و عافیت کے ساتھ طویل زندگی دے، اگر جا چکے ہیں تو ان کو فردوس میں بلند مقام عطا فرما۔ اے اللہ، میرے شیخ کامل حضرت پیر سید محمد جلال الدین شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ، استاذ محترم حضرت علامہ عطا محمد بندیالوی رحمت اللہ علیہ، استاذ محترم حضرت علامہ مولانا محمد نواز صاحب رحمت اللہ علیہ، استاذ محترم حضرت شیخ عبد الکریم محمد المدرس البغدادی رحمت اللہ علیہ، اور قائد محترم حضرت علامہ شاہ احمد نورانی صدیقی رحمت اللہ علیہ۔ اے اللہ، سب کے مزارات پر کروڑوں رحمتوں کا نزول فرما۔ اے اللہ، شیخ الاسلام حضور تاج الشریعہ حضرت قبلہ مفتی محمد اختر رضا خان بریلوی حافظہ اللہ تعالیٰ کا سایہ تا دیر ہم پہ سلامت فرما۔ حضرت پیر سید محمد مظہر قیوم مشہدی صاحب کو اے اللہ شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ اے اللہ، ہمارے وہ قائدین، وہ اسلاف، ہمارے وہ اس مسلک کے اساتین جو اس دنیا سے تشریف لے گئے اور ڈیوٹیاں ہمارے ذمے لگا گئے، اے اللہ، ہمیں ان کی دی ہوئی امانت پر اچھے طریقے سے پہرا دینے کی توفیق عطا فرما، اور وہ سوز آگے بانٹنے کی ہمت عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین۔